वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू दुनिया स्पेशल ट्रांसमिशन। हमारे साथ मुबशिर लुकमान साहब भी मौजूद हैं। मलिक रियाज साहब का इंटरव्यू करें। मुबशिर, आप सेकंड सेगमेंट के अंदर यू वर नॉट इन द स्टूडियो। मैं स्पेशली गया था बाहर और मैंने आपको ये बताना है मलिक साहब, मैं तो किसी के प्रेशर में नहीं आ रहा, ना आपके, ना मैनेजमेंट के, ना किसी के। मैं उस बंदे को भी मिलाया हूं जो बाहर आप जिसको लाए हुए हैं, वो बंदा एक्चुअली आपके ही बंदे लाए हुए हैं, वो कोई इंडिपेंडेंटली नहीं आया यहाँ पे। लेकिन उसके साथ मेरे पास बहुत लंबे एविडेंसेस आए हैं कि आपने ताजी खोकर के जरिए जमीनों को कब्जा किया और आपने डीएचए से साजबाज की, जिसमें एक जनरल का भी नाम आता है, और आपने फिर पूरा डीएचए जो है अपने अंडर कर लिया। और उस वक्त जनरल मुशर्रफ के जमाने में प्रॉब्लम शुरू हुई जब जनरल नदीम एजाज ने, जो डीजीएमआई थे उस वक्त, खास तौर पे आपके खिलाफ एक इंक्वायरी कमीशन बिठवाया, जो फिर बाद में उसको बंद करा दिया गया। एक्चुअली मेरा ताजी खोखों के साथ कोई जमीनों का कारोबार नहीं है, उसके ऊपर पूरी इंक्वायरी होनी चाहिए। मैं ताजी खोखर को जिंदगी में 4 या 5 दफा मिला हूँ और मेरा कारोबार ताजी खोकर के साथ नहीं है, नवाज खोकर के साथ है। ताजी खोकर कौन है? देखिए, मेरे भी 8 भाई हैं, अलग अलग कारोबार करते हैं। आपने मुझसे ताजी खोकर का नाम लिया है, ताजी खोकर का मेरे कारोबार से कोई तल्लुक नहीं। इस आदमी को तो आपने बुलवा दिया, मुझे जबरदस्ती जाना पड़ा, उससे मिलना पड़ा। उन कंप्लेनेंट्स को भी तो बुलवाएं जिनकी जमीनों पे कब्जे हुए हैं। आप लाएं उनको, मंगवाएं उनको। 99 पेजेस की रिपोर्ट है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में जो पेज वो किस तरह बनी, उसमें मेरी बात सुने। अभी मैं आपको बताऊं, हमने 96 में बरी टाउन शुरू किया, 2 लाख कनाल जमीन हमने अक्वायर की है, और हमारे पास लोगों की जो तादाद है वो 100 है जिन्होंने शिकायत की है, वो 0% भी नहीं बनती, 0% बनती है। और 400 कनाल, मुझे ये बताएं मुबशर कि 400 कनाल की मैंने पेमेंट दी एक प्रॉपर्टी डीलर को, और उसके साथ पटवारी तहसीलदार थे। 8 करोड़ रुपए मैंने दिया और उन्होंने मुझे जाली इंतकाल दे दिए। मेरे जमीन भी नहीं रखी, मैंने इंतकाल कैसे करवा दिया। मुझे देखना, मुझे बोलने नहीं देंगे आप तो मैं क्या करूंगा, मुझे फिर मौका दें। 400 कनाल का इंतकाल जो मुझे जाली आए, मैंने इंतकाल खारिज करा दिए और FIR दर्ज करा दी, जो FIR यहाँ मौजूद है मेरे पास। और अखीर चौधरी निसार साहब ने हमारे ऊपर एक एंटी करप्शन FIR करा दी कि हम बेनिफिशियरी हैं, और सुप्रीम कोर्ट तक ने हमें बेनिफिशियरी बना दिया। डाका भी मेरे घर में पड़ा, पैसा भी मेरा गया, बेनिफिशियरी भी मैं हो गया। यार खुदा के लिए यार, कितने लोग आप मेरे रिहायशी हैं, मेरे अलाटी हैं, कितने लोग आप लोगों के पास गए हैं, जाके मेरे रिहायशियों को जाके 2 दिन रहे वहां पर, मेरे वहां होटल है, 2 दिन रहे और घूमे वहां पर, लोगों से इंटरव्यू करें। आप लोग क्यों एक अदारे को मैं तो उस अदारे को छोड़ दिया है, लेकिन वो अदारा अल्लाह के करम से इतना मजबूत है कि उसके खिलाफ ये साजिश नहीं। 2 लाख कनाल जमीन एक्वायर की और 100 शिकायतें सुप्रीम कोर्ट में आई हैं, और पूरी सुप्रीम कोर्ट लगी हुई है। प्रॉब्लम ये है कि आपने, और वो भी जल्दी शिकायतें हैं, जिस फेज के पैसे लिए हुए उसकी जमीन ही आपके पास नहीं, आप लोगों के पैसों से जमीन ले रहे हैं और उसको महंगे दामों। हमारे पास अल्लाह के करम से उससे ज्यादा जमीनें हैं। हमने जमीनों के, मेरे पास पिंडी में 84 मौजे हैं और 62 मौजों में मेरे पास जमीन है। मैंने जमीनों का लैंड बैंक बना, मैं पैसा बाहर नहीं लेकर गया यूरोप में दूसरों की तरह, अमेरिका में नहीं पैसा रखा। मेरा सारे एसेट यहाँ है, मेरे सारे बच्चे यहाँ हैं, और मैंने इस मुल्क के लिए एसेट बनाया। जिस वक्त इस मुल्क को मेरे एसेट की जरूरत है ले सकती है, या वो वेलफेयर में जाएंगे या वो गवर्नमेंट के काम है। नवाज खोखर आपके करीबी है, आपके साथ भी मौजूद होते हैं, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस से पीछे भी होते हैं, आगे पीछे भी होती है। ताजी उनके भाई हैं, जिनके मेरे भी 8 भाई हैं। सवाल सुन लीजिए, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, मगर केसेस उनके ऊपर है, नाजायज कब्जा जमीनों के ऊपर जिसका लुकमान ने इशारा किया। सवाल सुन लीजिए जनाब, यानी कि भाइयों का असरअंदाज होना भाई के ऊपर नहीं एक दलील, मगर फिर आप क्यों कहते हैं कि चीफ जस्टिस का बेटा जो है वो डॉन है, यानी कि उसने यरगमाल बनाया हुआ है पूरी जुडिशरी को, तमाम के तमाम जजेस जो है उसके असर के अंदर है। इज दैट करेक्ट? आप मुझे बताएं कि कोई कुछ चीज साबित कर दें ताजी खोकर के साथ मेरी, और मैं जो चोर की सजा वो मेरी सजा। मेरी ताजी खोकर के साथ उसका अपना कारोबार होगा, वो कारोबार है, वो कारोबार कर रहे हैं, मेरा कोई तल्लुक नहीं उनके साथ कर। मेरा नवाज खोकर साहब के साथ कारोबार है और बड़ा फेयर कारोबार। ताजी खोकर को प्रोटोकॉल किसने दिलवाया हुआ है? मुझे नहीं पता, ये आपके ख्याल में? मुझे कोई प्रोटोकॉल नहीं है उसके। आपको प्रोटोकॉल किसने दिलवाया था? मेरे पास कोई प्रोटोकॉल, मुझे जनाब कल सारे नाके लगे हुए थे, देखिए मेरी बात सुने, मैं ये कोई मौजूद, आज मुझे बता, आप वहां नहीं बोल रही जहाँ 12 गाड़ियां बलोचिस्तान हाउस में खड़ी है, मेरे पास तो उनकी थी जब तो देखिए मेरी बात सुने, मैं अपनी गाड़ी पर, मेरी बात सुने, अपनी गाड़ी पर मैं सुप्रीम कोर्ट पहुंचा हूं,
مجھے میری بات سنیں، انصار عباسی صاحب نے میرا نمبر چھاپ دیا ہوا ہے اخبار میں، مجھے اتنے تھریٹنگ میسج آ رہے ہیں، اور میں آج آپ کے پروگرام میں یہ کہہ کے جا رہا ہوں کہ اگر میری جان کو کچھ ہوا تو اس کی سپریم کورٹ آف پاکستان ذمہ دار ہوگی۔ اور کون کون ہے؟ اور کون کون ہے؟ مجھے اتنے تھریٹنگ میسج آ رہے ہیں، اور میرے پاس تو کوئی سیفٹی نہیں ہے، میرے اپنے تو آپ کو سیفٹی ریمان ملک نے پرووائڈ کوئی سیفٹی نہیں ہے، کوئی سیفٹی نہیں ہے میرے پاس۔ پرابلم ایک اور ہے، مجھے مہر جو سمجھ آ رہی ہے بڑی سمپل سی بات ہے، آپ کا ایک لین دین ہوا ایک شخص کے ساتھ جو بالغ ہے، جس کا نام ڈاکٹر ارسلان چودھری ہے، اس نے ڈیلیور نہیں کیا، میں نے مان لی آپ کی بات، اس نے ڈیلیور نہیں کیا، لیکن اگر یہ کہنا کہ اس کی وجہ سے کیونکہ اس کی رشتہ داریاں ہیں، فلاں بھی ذمہ دار ہے، فلاں بھی ذمہ دار ہے، تو یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی بات۔ دیکھیں میری بات سنیں، میں نے جو اپنی اسٹیٹمنٹ کل ریکارڈ کرائی ہے، انڈائریکٹ تو آپ نے کہہ دیا نا کہ ابھی بھی 12 گاڑیوں کا پروٹوکول اس کے پاس ہے بلوچستان۔ مجھے بتائیں بلوچستان آپ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں جی کہ اس کو گھر سے نکال دیا، مطلب ہے کہ چیف جسٹس کی پوسٹ بنائی کر رہے ہیں، تو اور کون کر رہے ہیں؟ تو اس کا مطلب وہ شامل ہے؟ تو میں تو کہتا ہوں شامل ہے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس شامل ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں، میری ریکویسٹ آپ نہیں سن رہے، کس طرح میں شامل کہہ رہا ہوں، کس طرح مجھے شک ہے ڈائریکٹ انوالومنٹ میں، کہ کل بھی مجھے آپ بتائیں کہ سپریم کورٹ کا کوڈ سیکشن 4 کیا کہتا ہے؟ وہ اجازت نہیں دیتا کہ کسی ریلیٹو کو یا کسی کے جاننے والے کو یا کوئی ایسا وکیل ہو دونوں پارٹیز کا جس سے آپ کا رابطہ ہو، اگر اس کا کیس ہو تو آپ اپنے آپ کو ریموو کر لیں۔ دیٹس واٹ سیکشن 4 اگر چیف جسٹس آف پاکستان نے پہلے کیس سے، ارسلان کے کیس سے اپنے آپ کو ہٹا لیا تھا، اس کیس سے بھی ہٹا دیتے۔ اوکے، دیٹس اے ویلڈ آرگیومنٹ۔ جی مجھے یہ بتائیں، what do you think Chief Justice should do right now? It doesn't matter what I think what the Chief Justice should do. ان کی ریکویسٹ ہے، ایک تو ان نے چیف جسٹس کے عہدے کو متنازع کر دیا ہے، دوسرا چیف جسٹس سے سوال پوچھے ہیں کہ جو نہیں پوچھنے چاہیے اس طرح ڈائریکٹلی، ایک پورا پروسکرین جوڈیشل کاؤنسل ان کے کیس ریفرنس ہو، خدا کے لیے مجھے سمجھنے کی کوشش کریں، ہر ایک کا بیٹا خراب ہو سکتا ہے، چیف جسٹس آف پاکستان نے اچھے کام بھی یہاں کیے ہیں اس ملک میں، میں نہیں کہہ رہا کہ چیف جسٹس، مجھے کیوں نہیں لوگ سمجھنے کی کوشش کر رہے؟ بیٹے کے ہاتھوں آپ استعمال ہو گئے، بیٹا جیل جائے اور آپ بھی جیل جائیں۔ میری بات سنیں، میری بات You used him. میں تو تیار ہوں، مجھے پھانسی ابھی لگا دیں، آپ مار دیں، گولی لگا لیں، مجھے ماریں۔ فیصلہ کل آ رہا ہے ملک ریاض صاحب، آپ کو کیا توقع ہے؟ ایک کیا اگر کمیشن بنا دی جائے، آر یو ہیپی؟ آپ میں کسی جوڈیشل کمیشن کو نہیں مانتا۔ اچھا، مجھے وہی ٹرائل چاہیے جو ایک عام آدمی کے لیے۔ مگر آپ جوڈیشل کمیشن کو نہیں مانتے، آپ جوڈیشل کمیشن کو نہیں مانتے، ارسلان FIA اور نیب اور ان تفتیشی اداروں کی کسی تفتیش کو نہیں مانے گا کیونکہ وہ آپ کے دوستوں کے اندر ہے۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ دے دیں۔ دیکھیں اسکاٹ لینڈ یارڈ ملک میں بھی ہے نا، کچھ اچھے لوگ ملک میں پڑے ہیں، ریٹائرڈ لوگ بھی پڑے ہیں، ایسے ہونے چاہیے سول سوسائٹی بھی پڑی ہے۔ مجھے میری بات سنیں، اگر میں ہر تفتیش کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، میں ہر ایک کو سچ بتانے کے لیے تیار ہوتی ہے، وہ بھی لینے کے لیے تیار ہوں، پھر آپ لوگوں کو مسئلہ کیا ہے؟ آپ کو پوچھیں آپ کو قابل قبول کیا ہے؟ مجھے قابل قبول وہ ہے کہ جو یا تو اس کو ایک عام آدمی کا ٹرائل رہنے دے، مجھے اور اس کو پورا موقع دیں، اس کو بھی، ارسلان کو بھی پورا موقع ملنا چاہیے، اور مجھے بھی، میرے دماغ کو بھی۔ میں نے اپنی بات کیوں کا جواب میں نے آپ کو دینے کا پابند نہیں ہوں، کیونکہ پھر تو جسٹس جواد خواجہ آپ مجھے بتاتے ہیں، آج مجھے کل میری ڈیٹ ہے، میرے خلاف کون ہے، کس کے خلاف میں نے بات کی، منصف بھی وہی ہے اور اسی کے خلاف وہ کمپلینٹ بھی میری اس کے خلاف ہے۔ آپ مجھے بتائیں، مجھے کل انصاف ملے گا وہاں سے؟ انصاف ملے گا، لیکن انصاف یہ تو ایسی بات ہے نا، ایک منٹ سوری، ایسی بات ہے نا، جیسے میں ابھی باہر گیا ہوں، یہ بندہ آیا ہے، مجھے پتا چلا کہ بندہ آیا ہوا ہے اور وہ یہ دروازے پھوڑ رہا ہے اور یہ کر رہا ہے، میں گیا ہوں باہر اور میں نے اس سے پوچھا کہ اچھا یہ ایڈریس کیا ہے، تو اس کو ایڈریس نہیں پتا تھا، وہ آپ ہی لے کے آئے تھے نا، مجھے یہ امپریشن دیا گیا کہ وہ باہر سے الگ سے میری بات سنیں، اور لوگ بہت آئیں گے، اس کا بھی آپ کہیں گے میں لے آیا ہوں، آپ اس کے ڈاکومنٹ دیکھیں کون لے آیا ہے، دیکھیں اس کے اگر ڈاکومنٹ صحیح ہیں، مجھے کل مجھے ایک فون آیا، مجھے جب انہوں نے انصار عباسی صاحب نے نمبر چھاپا، بڑی ایک امپورٹنٹ فون تھا، مجھے ایک آدمی نے کہا کہ جی کہ میں فلانا بندہ بول رہا ہوں، کوئی نام بتایا اس نے، پٹھان تھا کوئی، کہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ میرا کوئی گھر نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ میرا کوئٹے میں ان کا 3 سے 4 کروڑ روپے کا گھر ہے جو میری کمپنی کے پاس کرائے میں رہا، اور اس کے بعد ابھی نہ ہو۔ میری بات سن لیں، مجھے موقع تو دے نا، میری ایک گاڑی بھی ان کے پاس تھی جو جب پرویز مشرف کے دور میں باقی گاڑیاں اٹھائی گئیں
تو میری گاڑی بھی انہوں نے اٹھا کے تھانے دے دی, میں نے سپرداری میں لی. یہ بلا لیں اس بندے کو, کس کے پاس ان کا گھر تھا, میں اس کا نام بھول گیا, میں نے اس کا نمبر اتنے میرے پاس گھر تھا, وہ بیچ دیا, اس کے بعد اپنا لے لیا. مجھے تو ایک فون آیا, آج نہیں ہے, میں فون کال کر آپ کو بتایا, مجھے نہیں پتا ان کے پاس گھر ہے یا نہیں, مجھے تو ایک فون آیا. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں. وقفے کے بعد جس طرح آپ سے وعدہ کیا تھا, ایک فیمل کمپینین کا ذکر ہوا, مونٹی کارلو جو ارسلان افتخار کے ساتھ گئیں, فیمل کمپینین, اور پھر گھر گھر یہ باتیں کہ وہ کون تھی, کیوں اس طرح کے غلط آئیڈیاز دیے جا رہے ہیں. آپ کو بتانے کی کوشش کریں گے کہ وہ کون تھی, اور واپس آ کے اور بہت سے سوالات کہ اگر انصاف نہیں مل رہا تو پھر کہاں جائیں گے, اگر یہ آؤٹ رائٹ وار ڈکلیئر ہو گئی ہے تو اس کا انتقام کیا ہوگا. یہ نہیں نام بتائیں گے اس فیمل کمپینین, نہیں نام نہیں چاہیے, پہلے سے شرط لگا, نام ہمیں چاہیے بھی نہیں ہے, مگر اشارہ ضرور دیا جائے گا آفٹر ویری شارٹ بریک. پاس ہے بینک کلبی منتھلی سیور اکاؤنٹ, ہر مہینے منافع ملتا ہے. جی ہاں, ہر مہینے, اور جب چاہوں پیسے نکال سکتا ہوں. جی آپ کے پاس بھی سیونگ اکاؤنٹ ہے, وہی نا جس پہ مہینوں بعد منافع ملتا ہے.